नाज़रीन, वक्फे के बाद आप और हम साथ साथ हैं। आप देख रहे हैं रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन सहरी टाइम। आज का मौजू चल रहा है हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सलामुल्लाह अलैहा। इस मौजू पर हम बात कर रहे हैं नाज़रीन। सवालात के जवाब भी इधर से जारी हैं। नाज़रीन, हर दिन पूछे जाने वाले सवाल को हमने बताया था, दोबारा आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। जो हजरात अभी अभी जुड़े हैं हमारे इस प्रोग्राम में, वो नोट फरमा लें आज का सवाल। प्रोग्राम सहरी टाइम में आज का सवाल है, रमज़ान का दूसरा अशरा कौन सा है? अपने जवाब भेजने के लिए टाइप कीजिए ST स्पेस आपका जवाब, आपका नाम और पता लिखकर भेज दीजिए 7999919999 पर। सही जवाब भेजने वालों के कुरानदाजी में मुंतखब होने वाले खुशनसीब को हीरा भाई ज्वेलर्स हैदराबाद की जानिब से एक गोल्ड कॉइन इनाम में दिया जाएगा। तो नाज़रीन, उम्मीद है कि आपने सवाल नोट कर लिया होगा और फौरी इसके जवाब आप कसीर तादाद में भेज दें ताकि आपका नाम भी इसमें कुरानदाजी में निकल आए। नाज़रीन, एक कॉलर लाइन पर हैं, ज्वाइन करते हैं, देखते हैं इन्हें भी शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम, कौन कहाँ से? जी, मेरा नाम मदनी बादशाह है, मैं चेन्नई से बात कर रहा हूँ। चेन्नई से शाहिद साहब। जी जनाब, कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं जनाब? फरमाएं, क्या सवाल है आपका? जी, मेरा सवाल ये है कि मैं मेरी बेटी की शादी करके हूँ, अभी 1 महीना हो रहा है। मेरा सवाल है कि वो उसको मैं जो भी माल दिया हूँ उस पर ज़कात 1 साल हो गया है लेके शादी माल लेकर के शादी करें, अब ज़कात मैं देना या मेरी बेटी देना? ज़कात आप देंगे या बेटी देंगे? बेटी के हवाले कर दिया गया जो भी सोना वगैरह दिया गया था? जी, हो गया 1 महीना हुआ है शादी होके। जी, एक महीना हुआ है शादी होके। जी जी जी, दुआ करिए उनको। जी जी, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब जानेंगे। और कोई कॉलर लाइन पर हो तो शामिल करेंगे, वरना आगे बढ़ते हैं। मैं नाज़रीन आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि दुरूद पाक पढ़ते हुए ये प्रोग्राम देखें। ऐसा लम्हा, ऐसा वक्त जो बहुत ही मुबारक है, सहर का वक्त, सुबह की अवलीन सातों में अल्लाह का ज़िक्र हो, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र हो, यकीनन रहमतों के हम मुस्तहिक़ करार पाएंगे। दुरूद पढ़ते हुए प्रोग्राम देखें। ऐसा भी ना हो कि आपका प्रोग्राम देखना फजूल बातों में आ जाए। नाज़रीन, एक कॉलर भी लाइन पर हैं, उन्हें भी शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम, कौन कहाँ से? जी, तोहरान बोल रहा हूँ मैं, नांदेड़ से। तोहरान भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी मोहतरम, बताएं क्या सवाल कीजिएगा। जी, एक नात सुनना चाह रहा था। फरमाएं। अल्लाह अल्लाह कोई बताए दरियाओं को ऐसी रवानी किसने दी? ठीक है, इंशाअल्लाह किसने दिन बख्शा की? इंशाअल्लाह बहुत प्यारी है, बच्चे ने गाई हुई है वो। अच्छा, जी जी जी, इंशाअल्लाह मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब शेख अहमद साहब से, ये दरख्वास्त करूँगा कि ये पेश फरमाएं, अगर वो याद रखते हैं इसे, या फिर जो वो सुना देंगे इंशाअल्लाह सुन लेंगे। अगर आज नहीं तो कल ज़रूर इसके ऊपर अमल किया जाएगा। बेहद शुक्रिया, आप हमारे साथ जुड़े नांदेड़ से। मैं दरख्वास्त करता हूँ जनाब शेख अहमद साहब से कि एक नात पाक पेश फरमाएँ, जैसे कि अभी ख्वाहिश आई है। अगर वो ख्वाहिश का एहतराम किया जाए तो अहसन, नहीं तो जो कुछ आप अता करेंगे इंशाअल्लाह वो हमें मंजूर होगा। मैं दरख्वास्त करता हूँ जनाब शेख अहमद कादरी साहब से कि नात पाक पेश फरमाएँ। आज इश्क मेरे नात सुनाए तो अजब क्या, आज इश्क मेरे नात सुनाए तो अजब क्या, सुन कर वो मुझे पास बुलाए तो अजब क्या,
سب حال کھلا ہے، اس پر بھی وہ دامن میں چھپائے تو عجب کیا، دیدار کے قابل تو کہا میری نظر ہے، دیدار کے قابل تو کہا میری نظر ہے، لیکن وہ میرے خواب میں آئے تو عجب کیا، وہ حسن دو عالم ہے ادیب، ان کے قدم سے وہ حسن دو عالم ہے ادیب، ان کے قدم سے صحرا میں اگر پھول کھلائے تو عجب کیا، صحرا میں اگر پھول کھلائے تو عجب کیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ناظرین، وقت سحر ہے، ہندوستان کے مختلف شہروں میں مختلف اوقات میں سحر کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ آپ اپنے شہر کے وقت کے حساب سے اپنی سحر کا اہتمام کر لیں، جو ضروری امور رہ گئے ہوں انہیں انجام دے لیں، دوائی کھانا ہو، پانی پینا ہو اور دیگر جو امور رہ گئے ہوں ان کی تکمیل فرما لیں تاکہ آپ کا روزہ، آپ کی سحر خوشگوار گزرے۔ آئیے ناظرین، اور بھی کالرز لائن پر جڑے ہوئے ہیں، انہیں شامل کرتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ محترم کون کہاں سے؟ میں منگلیر سے بات کر رہا ہوں۔ جناب منگلیر سے بات کر رہا ہوں۔ فرمائیں، سوال بتائیں۔ اب ایک جگہ سے نا ہمارے بھیا کو دیے جگہ، بھیا کو ٹھیک ہے۔ میں معذرت چاہتا ہوں، آپ کا سوال سمجھ نہیں پایا، دوبارہ دہرا دیجیے گا۔ اب اور بھیا کو جانا نہیں ہے، جگہ پیسہ بھیا کو دیے جا کیا؟ زکوٰۃ کے پیسے اور بھیا کو بھائی کو دے سکتے ہیں یا نہیں؟ ٹھیک، ہاں انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا، آپ کے سوال کا جواب جانیں گے۔ حضرت محترم سے درخواست کرتے ہیں ان سارے سوالات کے جوابات عطا فرمائیں، لیکن ایک کالر کو بھی شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم کون کہاں سے؟ جی میں معین الدین بول رہا ہوں ناگر قنوج سے۔ معین الدین صاحب، جی معین الدین صاحب بتائیں، سوال بتائیں۔ جی مولانا سے دعا کروانا تھی، جو بزرگ لوگ ہیں جو بڑھاپے پہنچے ہیں ان کے صحت کے لیے دعا کی درخواست کرتے ہیں۔ جی اور جو جن کا نکاح نہیں ہوا ان لوگوں کے لیے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ جو جن کا نکاح نہیں ہوا ان لوگوں نکاح نہیں ہوا ہے اس کے لیے، جی ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے میرے بھائی، انشاءاللہ دعا کروا۔ بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ حضرت سے درخواست ہے ان سارے سوالات کے جوابات عطا فرمائیں۔ اور جیسے تسبیحات کے بارے میں وطر کے بعد بات ہو رہی تھی، جو تسبیح عام طور پر رائج ہیں وہ تسبیح سبحان الملک القدوس، جو پروردگار کے مقدس ناموں کو اس میں تذکرہ کیا گیا ہے۔ حضرت سے درخواست ہے کہ اس پر بھی روشنی ڈالیں تاکہ ان متبرک ناموں سے
جو اللہ کے اسماء حسنہ ہیں اس میں شامل ہے، اس کے ذریعے سے اللہ سے اپنے مقصد براری کے لیے دعا اور تسبیحات پڑھے جاتے ہیں، تو اس پر بھی اس کے معنی و مفہوم بھی عطا فرمائیں۔ اور دیگر یہ سوال آیا تھا کہ خیرات وغیرہ جو ہم لوگ کرتے ہیں یا زکوٰۃ ہم لوگ دیتے ہیں وہ کس ہاتھ میں جا رہا ہو، کیسی جگہ استعمال ہو رہا ہو۔ بعض لوگ شراب نوشی بھی کرتے ہیں جو مانگنے والے ہیں یا جنہیں دیا جاتا ہے، یا اور کئی مصارف جو غیر غلط لوگوں کے ہاتھ میں ہماری زکوٰۃ و خیرات یا جو بھی عطیات ہیں وہ چلے جاتے ہیں، تو اس کا صحیح مصرف اور صحیح آدمی کے پاس صحیح استعمال میں ہو تو وہ کیسے ہم لوگ جانیں۔ اس پر روشنی ڈالنے کے لیے بھائی صاحب نے پوچھا ہے، تو حضرت سے درخواست ہے اس کا جواب عطا فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تراویح کے دوران جو تسبیحات پڑھے جاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے متبرک نام لیے جاتے ہیں، ان کی بہت سے برکات ہیں۔ سبحان کے معنی آتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر نقص اور ہر عیب سے پاک ہے۔ آپ نے سماعت کیا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، ان کلمات کو بھی پڑھا جاتا ہے۔ ان کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 کلمات ہیں، زبان پر بڑے ہلکے ہیں لیکن نام اعمال میں اپنے ثواب کے اعتبار سے بڑے وزنی ہیں۔ ملک کا مطلب اللہ تعالیٰ بادشاہ ہے، قدوس اللہ تعالیٰ ہر عیب سے ہر نقص سے پاک ہے، اللہ کی ذات قدوسیت والی ہے، قدوس اس کی یہ اللہ تعالیٰ کے صفات میں سے ہے، اور بھی بہت سے نام ہیں۔ سبحان الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن، اللہ تعالیٰ سلامتی والا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ساری کائنات پر غالب ہے۔ اللہ تعالیٰ کے 99 جو نام ہیں، ہر نام کے معنی اور مفاہیم اور مطالب یہ مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے، اور ان ناموں کا ورد کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے برکتیں حاصل کرنا چاہیے۔ ہم اللہ کی بارگاہ میں ورد کرتے ہیں یا رزاق، اے رزق عطا فرمانے والے، اے کرم فرمانے والے، یا رحمان، اے رحم فرمانے والے، یا رحیم، یا ذل جلال والاکرام۔ یہ سارے اللہ تعالیٰ کے نام ہیں۔ ہر نام کی اپنی تاثیر ہے، ہر نام کے اپنے معنی ہیں۔ اس تاثیر کے اعتبار سے، اس معنی کے اعتبار سے اس کا ورد کرے، اور جو نیت کر کے ورد کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تاثیر عطا فرمائے گا۔ مزید زکوٰۃ کے مصرف کے حوالے سے کہا گیا تو دیکھیے، زکوٰۃ شرعی اعتبار سے جو فقیر، محتاج، غریب، تنگ دست ہیں، آپ ان کو زکوٰۃ ادا کریں، اور زکوٰۃ ادا کرتے وقت خاص طور پر خیال کریں کہ یہ پروفیشنل انداز کے جو مانگنے والے ہیں اور شرابی مزاج کے جو لوگ ہیں جو پیسہ لے کر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں اس کو خرچ کریں گے، اس سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث مبارک میں فرمایا، لا یأکل طعامک الا تقی، تمہارا کھانا نہ کھائے مگر متقی پرہیزگار آدمی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جانب توجہ مبذول کرائی ہے کہ جو نیک لوگ ہیں، جو مستحق ہیں اور غریب ہیں، تنگ دست ہیں، عزت نفس کی وجہ سے کسی کے بھی سامنے دست سوال دراز نہیں کرتے ہیں، سب سے پہلے ان کی حاجت روائی کرنا اور ان کے کام آنا اور ان کی مدد کرنا، ان کا تعاون کرنا، زکوٰۃ کے ذریعے ان کے گھروں میں خوشیاں داخل کرنا، یہ مسلمانوں کے لیے لازم اور ضروری ہے۔ جو زکوٰۃ دینے والے اصحاب ہیں ان کا یہ فریضہ ہے کہ معاشرے میں سب سے پہلے وہ اپنے رشتہ داروں کو دیکھیں، رشتہ داروں میں کون مستحق ہیں پہلے ان کو زکوٰۃ دیں، اس کے بعد اپنے پڑوسیوں میں دیکھیں کون مستحق ہیں، پھر دوست و احباب میں جو مستحق ہیں، جن کو جانتے ہیں پہچانتے ہیں، اس کے بعد عام طور پر جو بھی مانگنے کے لیے آئے یا جو بھی محتاج ہو، جس کی بھی حالات دیکھ کر یہ اندازہ ہو کہ یہ غریب ہے، تنگ دست ہے، محتاج ہے، اس کی مدد کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس نیتوں کا اعتبار ہے، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ بندہ جیسی نیت کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ ویسا اس کو صلہ عطا فرمائے گا۔ روزے میں اگر کوئی زخم لگ جائے، خون وغیرہ نکلے تو روزہ اس سے نہیں ٹوٹے گا۔ جسم سے کوئی چیز باہر نکلنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، اندر کوئی چیز جائے گی تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ ناخن کے بارے میں بھائی نے سوال کیا کہ ناخن بڑھانے کے حوالے سے کیا معاملہ ہے۔ دیکھیے، ناخن بڑھانا یہ مکروہ ہے اور خلاف فطرت عمل ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، بعض چیزیں، 5 چیزوں کا بھی حضور نے تذکرہ فرمایا، اس سے زیادہ چیزوں کا بھی حضور نے تذکرہ فرمایا، فطرت میں سے ہے، یعنی فطرت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ یہ کام کیا جائے۔ ناخن ترشان، ناخنوں کو کاٹنا، یہ بھی فطری عمل ہے۔ اگر کوئی شخص
हफ्ते में एक मरतबा कम से कम जुमा के दिन नाखून काटना ये मुस्तहब है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। 40 दिन तक अगर कोई नाखूनों को बढ़ाए और ना काटे तो फिर ऐसी सूरत में आदमी गुनाहगार होगा। औरतें भी फ़ैशन के लिए, मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए नाखूनों को बढ़ाती हैं, ये शरीयत के एतबार से दुरुस्त नहीं है। 40 दिन से ज़्यादा नाखूनों को रखेंगी, चाहे मर्द हज़रात हो या औरतें हों, वो गुनाहगार होंगे। इससे जरासीम का भी मसला है और सफाई सुथराई का भी मामला होता है और किसी को अज़ियत और तकलीफ़ हो जाएगी, इस तरह के भी मामलात होते हैं। तो नाखूनों को काटना ये फ़ितरी अमल है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत है। अगर ज़्यादा बड़े रखेंगे, मैल वगैरह उसमें रहेगा और वो जिस्म के अंदर जाएगा, उसकी वजह से बीमारियां वगैरह फैलने और तिब्बी एतबार से सेहत के कई नुकसानात होने का अंदेशा है। इस वजह से उससे मना फरमाया गया है। शरीयत की हर तालीम में हिकमत है। शरीयत में जितने भी तालीमात दिए गए हैं, आज दुनिया तहक़ीक़ करके हर चीज़ की हिकमत जान रही है और लोगों के सामने उसको वाज़े किया जा रहा है। लेकिन अज़ीज़ान मोहतरम 1400 साल पहले इस्लाम ने इन सारी चीज़ों को वाज़े किया और इंसान को किस तरह ज़िंदगी गुजारना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किस तरह क्या करना चाहिए, ये तमाम चीज़ों को इस्लाम ने वाज़े फरमाया है, जो उसके बरहक होने की एक अजीम और रोशन दलील है। मज़ीद एक भाई ने सवाल किया, क्या भाई को ज़कात दे सकते हैं? बिल्कुल भाई को ज़कात दे सकते हैं। भाई बहन जो भी गरीब मुस्तहक़ हैं सबको ज़कात दे सकते हैं। कई मरतबा हमने आपके सामने ये वजाहत की कि अपने माँ बाप को, दादा दादी को, नाना नानी को ज़कात नहीं दे सकते हैं। इसी तरह अपनी औलाद को, बेटा बेटी, पोता पोती, नवासा नवासी को ज़कात नहीं दे सकते हैं। शौहर बीवी को, बीवी शौहर को ज़कात नहीं दे सकता। इसके अलावा जो भी रिश्तेदार हैं आपस में एक दूसरे को ज़कात दे सकते हैं। रिश्तेदारी में ज़कात देना ये दोहरे अजर का बायस है। एक तो अल्लाह ताला ज़कात देने का भी सवाब अता फरमाएगा, दूसरा रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करने का भी अल्लाह ताला सवाब अता फरमाएगा। जी हज़रत, एक सवाल रह जाता है, इंशाअल्लाह इस पर रोशनी डाली जाएगी। एक कॉलर लाइन पर मौजूद है, शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मोहतरम, कौन कहाँ से? सर मैं मशराबाद से भाई उस्मान बात करूँ। उस्मान साहब कहाँ से? मशराबाद। मुशीराबाद से। जी मोहतरम, बताएं, सवाल बताएं। अब ये मेरा सवाल ये है कि अभी नमाज का टाइम हुआ, असर का नमाज, मगरिब का टाइम, तो रास्ते पे रहते अपन लोग जी, तो मस्जिद कोई रहती, हम अहले सुन्नत जमात से जी, तो वो दूसरी मस्जिद है उसमें पढ़ सकते क्या सब? मस्जिद शिया है, मस्जिद इंशाअल्लाह बताते हैं। नमाज का वक्त हो जाए तो कोई मस्जिद में नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं, किसी भी मसालिक के हो, किसी भी जगह हो, इंशाअल्लाह क्या तरीक़ेकार है बताते हैं। और भी कॉलर लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मज़हर भाई। वालेकुम अस्सलाम। मोहतरम, कौन कहाँ से? मैं मज़हर भाई ख्वाजा बात कर रहा हूँ। जनाब? ख्वाजा बात कर रहा हूँ। ख्वाजा साहब, जी ख्वाजा साहब बताएं, क्या सवाल है आपका? मज़हर भाई मुझसे सवाल ये था मुफ्ती साहब से कि सहरी में बोटी या भेजा, अंडा जैसी मच्छी जैसी चीज़ खा सकते क्या सहरी में? अच्छा, जय इंशाअल्लाह बताते हैं। बेहद शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। आपके सवाल का जवाब जानेंगे इंशाअल्लाह। और कोई सवाल हो तो लेते हैं, वरना आगे बढ़ते हैं। हज़रत से दरख्वास्त करते हैं कि इस सवाल के जवाब भी अता फरमाएं। प्रोग्राम सहरी टाइम में आज का सवाल है, रमज़ान का दूसरा अशरा कौन सा है? अपने जवाब भेजने के लिए टाइप कीजिए ST स्पेस आपका जवाब, आपका नाम और पता लिखकर भेज दीजिए 7999119999 पर। सही जवाब भेजने वालों के कुरानदाजी में मुंतखब होने वाले खुशनसीब को हीरा भाई ज्वेलर्स हैदराबाद की जानिब से एक गोल्ड कॉइन इनाम में दिया जाएगा। तो नाज़रीन, इंशाअल्लाह कल से हम दूसरे अशरे में दाखिल हो जाएंगे। पहला अशरा ख़त्म हो जाता है। पहले अशरे को अशरा रहमत कहा था और उसका मैसेज का जवाब भी आपने रवाना किया था, और मुझे ख़वी उम्मीद है दूसरे अशरे का नाम भी आपको यकीनन मालूम होगा, लेकिन जवाब आपकी तरफ से आना शर्त है। सवाल का जवाब भी जाइए और इनाम के मुस्तहिक़ करार पाइए। कॉलर लाइन पर मौजूद है, शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहतरम, कौन कहाँ से? नदीम बात कर रहा हूँ बैंगलोर से। जनाब? हज़रत, मुझे अकीदे के मुताबिक बात
ایسا لگ رہا ہے بہت دور سے آپ کی آواز آ رہی ہے یا میرے کان میں آواز نہیں پہنچ پا رہی ہے؟ حضرت سنائی دے رہا ہے ابھی؟ ہاں عقیدے سے متعلق مجھے سوال کرنا تھا. جیسا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے کسی بھائی نے سوال کیا تھا کہ ایک مسجد ہے, جا رہے تھے, کوئی بھی دوسرے فرقے کی مسجد ہے, کیا وہاں پہ ٹھہر کر ہم نماز پڑھ سکتے ہیں؟ ایک. دوسری بات کہ ہمارے گھر سے نزدیک نہیں ہے کوئی اہل سنت والجماعت کی مسجد, تھوڑی دوری پر ہے, کیا اس سے بہتر ہے کہ ہم لوگ گھر میں جماعت بنا کے پڑھ سکتے ہیں 2-3 لوگ؟ جی انشاءاللہ بتاتے ہیں انشاءاللہ. شکریہ. بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. انشاءاللہ آپ کے سوال کے جوابات جانتے ہیں. اور بھی کالر لائن پر موجود ہیں, شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کون کہاں سے؟ محمد محی الدین. محمد محی الدین. جناب فرمائیں, سوال بتائیں محی الدین صاحب. روزے میں ناخن کاٹ سکتے ہیں؟ روزے میں ناخن کاٹ سکتے ہیں یا نہیں کاٹ سکتے ہیں, انشاءاللہ مفتی صاحب سے پوچھتے ہیں. جناب معین الدین صاحب بہت شکریہ. آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ حیدرآباد دارالشفا. دارالشفا حیدرآباد سے. اور کیا چل رہی ہے پڑھائی آپ کی؟ الحمدللہ. کون سی کلاس میں ہیں آپ؟ 4th. ارے ماشاءاللہ بڑے ننھے کالر ہیں آپ ہمارے. چلیے اللہ سلامت رکھے آپ کو, اللہ آپ کو نیک بھری زندگی عطا فرمائے, کامیاب زندگی عطا فرمائے. بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ جڑے ہیں دارالشفا حیدرآباد سے. آپ کے سوال کا جواب جانتے ہیں. مفتی صاحب سے درخواست ہے کہ ان سارے سوالات کے جواب عطا فرمائے. چنئی سے شاہد بھائی صاحب نے سوال کیا تھا کہ انہوں نے اپنی بیٹی کی شادی کی ہے اور سونا وغیرہ کچھ ہے, اس کو زکوٰۃ, اس پر زکوٰۃ عائد ہوتی ہے. 1 مہینہ ہوا ہے شادی ہو کر, اور سونا جو بھی زکوٰۃ ہوگی وہ والد پر ہوگی کہ بیٹی پر ہوگی, کیا طریقہ کار ہوگا زکوٰۃ کی ادائیگی کا؟ حضرت سے درخواست ہے اس کا بھی جواب عطا فرمائیں, اور دیگر سوالات بھی ہیں اس پر بھی روشنی ڈالیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیٹی کو سونا دے دیا گیا ہے تو وہ بیٹی کی ملکیت ہے. اب یہاں سے بیٹی کی ملکیت کے اعتبار سے اس کو شمار کیا جائے گا. 1 مہینہ ہوا ہے بیٹی کی ملکیت میں آ کر, تو بیٹی کے اوپر زکوٰۃ اب واجب نہیں ہوگی, بلکہ چاند کے قمری مہینوں کے اعتبار سے, چاند کے مہینوں کے اعتبار سے جب سال مکمل ہوگا تو ایسی صورت میں بیٹی پر زکوٰۃ واجب ہوگی. لیکن اور ایک بات یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ کافی عرصہ پہلے والدین سونا خرید کے رکھ لیتے ہیں اپنے بچیوں کی شادی کے لیے. تو اگر کافی عرصہ پہلے آپ نے سونا خریدا تھا اور آپ کے خریدنے کے بعد سے لے کر بیٹی کو دینے کے درمیان تک, بیٹی کو دینے تک, خریدنے سے لے کے بیٹی کو دینے تک اگر 1 سال مکمل ہو چکا ہے تو یہ جو 1 سال مکمل ہو چکا ہے اس کی زکوٰۃ جس کی ملکیت میں وہ سونا تھا, اگر والدہ کی ملکیت میں تھا تو والدہ کو, والد کی ملکیت میں تھا تو والد کو ادا کرنا ہوگا. نماز کے حوالے سے ایک بھائی نے سوال کیا کہ نماز کا اگر ٹائم ہو جائے اور اگر کوئی مسجد میں اہل سنت و جماعت کے علاوہ کوئی مسجد نظر آئے تو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے, اگر کسی کی امام کی یا کسی مسجد کے حوالے سے یہ بات یقینی ہو کہ یہ گمراہ ہیں اور بے دین ہیں, بدعتی ہیں, تو پھر ایسی صورت میں ایسے مقامات میں نماز پڑھنے سے بچنا ہی چاہیے. بغیر کسی مجبوری کے ایسے مقامات پر نہیں جانا چاہیے. آپ تھوڑا سا آزو بازو دوسرے مقامات پر تلاش کریں. طبیعت جب آپ کی مطمئن نہیں ہے اور آپ جب سب خود سمجھ رہے ہیں کہ کوئی دوسرے مکتب فکر کی مسجد ہے اہل سنت و جماعت کے علاوہ ہے, تو اس سے بچنا ضروری ہے. اور جہاں تک ہو سکے اہل سنت و جماعت کی مساجد میں ہی نماز پڑھنے کی کوشش کریں. مزید ایک بھائی نے پوچھا کہ مسجد گھر کے فاصلے سے کافی دور ہے یا تھوڑی دور ہے, تو کیا گھر میں جماعت بنا کر پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیے, مغرب کی نماز کا مسئلہ اس طرح ہوتا ہے کہ اذان کے بعد فوری جماعت کھڑی کر دی جاتی ہے. تو گھر سے مسجد دور ہو تو گھر سے مسجد جانے تک اگر جماعت ہو جاتی ہے تو پھر ایسی صورت میں گھر میں جماعت بنا کر آپ نماز ادا کر سکتے ہیں. لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے کہ گھر میں جو جماعت بنائیں گے اس کا ثواب کم ہوگا. مسجد میں جو جماعت سے نماز پڑھیں گے اللہ تعالیٰ 27 گنا اس کا ثواب اور اجر عطا فرمائے گا. لیکن مغرب کی نماز کے علاوہ دیگر جو نمازیں ہیں 15-15 منٹ کا, آدھا گھنٹے کا فاصلہ اذان اور نماز کے درمیان رکھا جاتا ہے, تو آپ آسانی سے, میں سمجھتا ہوں کہ اپنے گھر سے مسجد کو دیگر نمازوں میں جا سکتے ہیں. یہ مسئلہ صرف مغرب کے حد تک ہوگا تو واقعتاً ایسا آپ کا گھر سے مسجد تک جانا مشکل اور دشوار ہو تو پھر گھر میں جماعت بنا کر نماز ادا کر سکتے ہیں. لیکن اس کو معمول بنا لینا یہ درست اور مناسب نہیں ہے.
मस्जिद की जमात की फ़जीलत है और मस्जिद में जाकर जमात के साथ नमाज़ पढ़ना ये सुन्नत मुअक्कदा है। ख्वाजा भाई ने सवाल किया था कि रोज़े में अंडा खाना और मछली खाना, भेजा खाना, इस तरह की चीज़ों के बारे में पूछा था। क्या खा सकते हैं? बिल्कुल खा सकते हैं, पूरे इत्मीनान के साथ इन चीज़ों को खाइए। जिन जिन चीज़ों का खाना हलाल और जायज़ है वो तमाम चीज़ें सहर में आप खा सकते हैं। आवाम के दरमियान ये गलत वहम पाया जाता है कि रोज़े में अंडा यानी सहर के मौके पर अंडा नहीं खाना चाहिए। ये बेबुनियाद, बेअसल और गलत बात है। शरीयत से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। इत्मीनान के साथ तमाम हलाल पाकीज़ा चीज़ें आप खा सकते हैं। शुक्रिया हज़रत। एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मोहतरम, कौन कहाँ से? जी मैं फातिमा बात कर रही हूँ बहादुरपुर से। जी बताएं, सवाल बताएं। जी सवाल ये है कि मेरे भाई ने किसी को 2 साल पहले 15,000 रुपए दिए थे। जी तो अभी वो जो रिटर्न करने की स्टेटमेंट में नहीं है उन्होंने जो लिए सवाल है, जी, तो क्या हम लोग ये साल ज़कात में कन्वर्ट कर दे सकते हैं उसको? अच्छा। और अभी सवाल ये है कि मेरी लड़की का नाम मायरा है जी, तो ये सब जने बोल रहे कि उसका मायने सही नहीं है। मायरा, जी MAIRA। ठीक है, इंशाल्लाह बताते हैं। जी शुक्रिया। दोनों सवालात के जवाब इंशाल्लाह लेते हैं और दरख्वास्त करते हैं मुफ्ती साहब से कि जवाब अता फरमाएं। लेकिन एक कॉलर लाइन पर हैं, शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मोहतरम, कौन कहाँ से? मैं कराची से बोल रहा हूँ, सिराजुद्दीन अंसारी। जनाब फरमाएं, सवाल बताएं। मेरा सवाल ये मैं सुन रहा था, इमाम साहब बता रहे थे कि बेदीन और बिदअती की मस्जिद में जाना जायज़ नहीं है नमाज पढ़ने के लिए। जी सवाल दोहरा दीजिए, थोड़ा सा लाउड फरमाइए, बहुत आहिस्ता आवाज़ आ रही है आपकी। भाईजान सवाल दोहरा दीजिएगा। मैं सवाल दोहरा रहा हूँ। इमाम साहब ने कहा था कि बेदीन और बिदअतियों की मस्जिद में जाना जायज़ नहीं है। जी, तो बेदीन और बिदअतियों की मस्जिद कहाँ है? अच्छा जी, ठीक है, बताते हैं इंशाल्लाह। बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। आपके सवाल का जवाब जानेंगे। और कोई कॉलर लाइन पर हो तो शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कौन कहाँ से? जी हम बहादुरपुर से मोहम्मद मुजम्मिल बात कर रहे हैं। जनाब अली फरमाएं, सवाल बताएं। जी सवाल ये था हमारा कि जैसे इफ्तार का वक्त होते ही फैरन के बाद हम खजूर खाते हैं जी, तो दुआ उससे पहले पढ़ लेते हैं बाज़ वक्त, और उसके बाद दुआ पढ़ना भूल जाते हैं, तो क्या इस हालत में हमारा रोजा कबूल होगा या नहीं? इस पे कुछ बताते हैं इंशाल्लाह। बेहद शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया बहादुरपुर हैदराबाद से। आपके सवाल का जवाब जानते हैं। और कोई कॉलर लाइन पर हो तो शामिल करेंगे और आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह। मुझे हुक्म हुआ है कि ब्रेक लिया जाए। आइए नाजरीन, चलते हैं छोटे से वक्फे पर। इंशाल्लाह वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे।